مومنین اکرام، اس ذکر امام زمانہ کی کچھ شخصیات ایسی تھیں جو زینت تھیں اور ہر سال یہاں مجلس میں موجود ہوتے تھے۔ اس میں یہاں کے مجلس حسین انٹرنیشنل کے فاؤنڈر، قبلہ و کعبہ محترم و معظم جناب مولانا ڈاکٹر باقر زیدی صاحب، جناب حضرت شہزاد زیدی شاعر آل محمد اور معروف مرثیہ نگار حضرت سید اقبال حسین کاظمی، مسعود عالم مسعود ہمارے درمیان نہیں ہیں، ان سب کی بلندی درجات کے لیے اور جو مومنین اس دنیا سے گزر گئے ہیں ان سب کے اور میرے والدین بارومین کے لیے ایک مرتبہ بارگاہ امام زمانہ میں درود کا نذرانہ پیش کیجیے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سرکار قبلہ، چار مصرے امام زمانہ کے حوالے سے لکھیے گا سرکار، کہ جب تک خدا کے حکم سے غیبت ہے آپ کی، جب تک خدا کے حکم سے غیبت ہے آپ کی، ارے دنیا میں غائبانہ قیادت ہے آپ کی، جب تک خدا کے حکم سے غیبت ہے آپ کی اور دنیا میں غائبانہ قیادت ہے آپ کی۔ اور ایک بار میں امام کی شان دیکھیے گا کہ مولا ہے وصف آپ میں گیارہ اماموں کے، مولا ہے وصف آپ میں گیارہ اماموں کے، ارے کتنی بلندیوں پہ امامت ہے آپ کی، مولا ہے وصف آپ میں، مولا ہے وصف آپ میں گیارہ اماموں کے، مولا ہے وصف آپ میں گیارہ اماموں کے، اور کتنی بلندیوں پہ امامت ہے آپ کی۔ اور چار مصرے قمر بھائی دیکھیے گا کہ دل میں امام عصر کی عقیدت لیے ہوئے، مجلس امام زمانہ کے حوالے سے شروع کر رہا ہوں، کہ دل میں امام عصر کی عقیدت لیے ہوئے، ارے جنت میں آ گیا ہوں میں جنت لیے ہوئے، جنت میں آ گیا ہوں میں جنت لیے ہوئے، خواہش ہے میں بھی دیکھ لوں جلوہ امام کا، خواہش ہے میں بھی دیکھ لوں جلوہ امام کا، ارے میری نظر ہے شوق زیارت لیے ہوئے، میری نظر ہے شوق زیارت لیے ہوئے۔ ایک منقبت سے چند شعر لکھیے گا کہ منتظر کب سے ہیں تیرے یہ زمانے والے، سرکار دیکھیے گا، نسیم بھائی دیکھیے گا، منصور ہاشمی صاحب دیکھیے گا بھائی، کہ منتظر کب سے ہیں تیرے یہ زمانے والے، آ بھی جا پردے غیبت سے ابانے والے، آ بھی جا پردے غیبت سے ابانے والے۔ اور قبلہ آپ کی نظر کر رہا ہوں شیر عمران حضرت صاحب، کہ آ کر دکھلائیے اب نور مجسم کی جھلک، ہمارے محترم جناب ذاکر اہل بیت عمران حیدر صاحب زیدی، سجو نقوی صاحب ہمارے معروف شاعر سردار نقوی صاحب کے صاحبزادے ہیں اور اکثر ان کے شعر کل بھی آپ نے پڑھے تھے، تو اس لیے خصوصی طور پر ان کے حوالے سے ان کی نظر کر رہا ہوں، کہ آ کر دکھلائیے اب نور مجسم کی جھلک، ارے آ کے دکھلائیے اب نور مجسم کی جھلک، کتنے بیتاب ہیں یہ آس لگانے والے، آ کے دکھلائیے اب نور مجسم کی جھلک، ارے کتنے بیتاب ہیں یہ آس لگانے والے۔ اور تمام حاضرین مجلس کو شعر ادیا کر رہا ہوں کہ اہل ایمان پہ پھر کفر کی الغاریں ہیں، اہل ایمان پہ پھر کفر کی الغاریں ہیں، آپ بچا لے ہمیں اے شر سے بچانے والے، آپ بچا لے ہمیں اے شر سے بچانے والے، اہل ایمان پہ
फिर कुफर की अलगारे हैं। आ बचा ले हमें ऐशर से बचाने वाले। जनाब समर हसन और कमर हसन भाई देखिएगा, जब भी इस्लाम पे आई कोई मुश्किल की घड़ी, अरे जब भी इस्लाम पे आई कोई मुश्किल की घड़ी, अरे काम आए हैं मोहम्मद के घराने वाले। जब भी इस्लाम पे आई कोई मुश्किल की घड़ी, जब भी इस्लाम पे आई कोई मुश्किल की घड़ी, काम आए हैं मोहम्मद के घर आने वाले। और शेर देखिएगा कि मांग जो मांगना है आले अबू तालिब से, इमाम जमाना भी आले अबू तालिब है, मांग जो मांगना है आले अबू तालिब से, अरे खाली जाते नहीं इस दर से जमाने वाले। मांग जो मांगना है आले अबू तालिब से, खाली जाते नहीं इस दर से जमाने वाले। और मकता देखिएगा, रिजवी को अता कीजिए गुलाहे अकीदत मौला, रिजवी को अता कीजिए गुलाहे अकीदत मौला, आप हैं गुलशने जहरा को सजाने वाले, आप हैं गुलशने जहरा को सजाने वाले। मुंतजिर कब से हैं तेरे ये जमाने वाले, आ भी जा पर्दे गैबत से अबाने वाले। बारगाह इमाम ज़माना में दुरूद का नजराना पेश कीजिएगा।